اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة تقوم لنا ما لم من كل خوف. میں حضور والا شان مرشد عالی مقام جناب حضور پیر صاحب کے حکم اور اجازت کے ساتھ مجلس اکبر شریف بس سلسلہ نسبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سالانہ بڑا عرس مبارک حضور غوث الامت اعلی حضرت حضرت خواجہ پیر محمد قاسم المعلوم بابا جی سرکار مولوی رحمت اللہ علیہ والد گرامی حضور غوث المعظم رہبر اعظم طریقت نسبت رسولی اعلی حضرت جناب الحاج حضور پیر نذیر احمد صاحب المعلوم سرکار مولوی رحمت اللہ علیہ فیضان نظر حضور غوث الزماء قطب دورہ شہباز طریقت شیخ رشید صاحب رحمت اللہ علیہ زیر سرپرستی حضور غوث الزماء قطب دورہ شہباز طریقت شیر شاہ غازی قطب الارشاد نائب امیر سلسلہ نسبت رسولی قیوم وقت اعلی حضرت جناب حضور ڈاکٹر پی غلام محمد کوہر نذیر کوہر صاحب مدد اللہ علی سجادہ نشین المرکزی دربار عالیہ موڑا شریف کمری آج مورخا بامطابق 5 نومبر 2023 فروز اتوار 20 ربیع الثانی 1445 ہجری انعقاد پذیر ہے. میں حضور پیر صاحب کے حکم اور اجازت سے تلاوت کلام پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں حافظ محمد فیصل ہارون. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واشكروا لي ولا تكفروا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل بل أحياء ولكن لا تشكرون
آمنت بالله صدق الله.